بسم الله الرحمن الرحيم. وقال موسى يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين. فقالوا على الله توكلنا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا واجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة وبشر المؤمنين. وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم. قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين. فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون. ولقد بوأنا بني إسرائيل مبوأ صدق ورزقناهم من الطيبات فما اختلفوا حتى جاءهم العلم إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك لقد جاءك الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله فتكون من الخاسرين. إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم. فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين. ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين. وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون. قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون. اور موسیٰ علیہ السلام نے کہا اے میری قوم اگر تم سچے دل سے خدا پر ایمان لا چکے تو اگر تم فرما بردار ہو تو بس اسی پر بھروسہ کرو. اس پر ان لوگوں نے عرض کی ہم نے تو خدا ہی پر بھروسہ کر لیا ہے اور دعا کی ہے کہ اے ہمارے پالنے والے تو ہمیں ظالم لوگوں کا ذریعہ امتحان نہ بنا لینا اور اپنی رحمت سے ہمیں ان کافروں کے پنجے سے نجات دے. اور ہم نے موسیٰ اور ان کے بھائی ہارون کے پاس وہی بھیجی کہ مصر میں اپنی قوم کے رہنے سہنے کے لیے گھر بنا ڈالو اور اپنے اپنے گھروں ہی کو مسجدیں قرار دے کر پابندی سے نماز پڑھو اور مومنین کو نجات کی خوشخبری دے دو. اور موسیٰ علیہ السلام نے عرض کی اے ہمارے پالنے والے تو نے فرعون اور اس کے سرداروں کو دنیاوی زندگی میں بڑی آرائش اور دولت دے رکھی ہے کیا تو نے یہ سامان اس لیے عطا کیا ہے تاکہ یہ لوگ تیرے راستے سے لوگوں کو بہکائیں؟ پروردگارا تو ان کے مال دولت کو غارت کر دے اور ان کے دلوں پر سختی کر کیونکہ جب تک یہ لوگ تکلیف دے عذاب نہ دیکھ لیں گے ایمان نہ لائیں گے. خدا نے فرمایا تم دونوں کی دعا قبول کی گئی تو تم دونوں ثابت قدم رہو اور نادانوں کی راہ پر نہ چلو. اور ہم نے بنی اسرائیل کو دریا کے اس پار کر دیا پھر فرعون اور اس لشکر نے سرکشی کی اور شرارت سے ان کا پیچھا کیا یہاں تک کہ جب وہ ڈوبنے لگا تو کہنے لگا کہ جس خدا پر بنی اسرائیل ایمان لائے ہیں میں بھی اس پر ایمان لاتا ہوں اس کے سوا کوئی معبود نہیں اور میں فرما بردار بندوں سے ہوں. اب مرنے کے وقت ایمان لاتا ہے حالانکہ تو اس سے پہلے نافرمانی کر چکا
اور تو تو فسادیوں میں سے تھا، تو ہم آج تیری روح کو تو نہیں مگر تیرے بدن کو تہنشین ہونے سے بچائیں گے تاکہ تو اپنے بعد والوں کے لیے عبرت کا باعث ہو، اور اس میں تو شک نہیں کہ بہت تیرے لوگ ہماری نشانیوں سے یقیناً بے خبر ہیں، اور ہم نے بنی اسرائیل کو ملک شام میں بہت اچھی جگہ بسایا اور انہیں اچھی اچھی چیزیں کھانے کو دیں، تو ان لوگوں کے پاس جب تک علم نہ آ چکا ان لوگوں نے اختلاف نہیں کیا، اس میں تو شک ہی نہیں کہ جن باتوں میں یہ دنیا میں باہم جھگڑ رہے ہیں قیامت کے دن تمہارا پروردگار اس میں فیصلہ کر دے گا۔ پس جو قرآن ہم نے تمہاری طرف نازل کیا ہے اگر اس کے بارے میں تم کو کچھ شک ہو تو جو لوگ تم سے پہلے سے کتاب خدا پڑھا کرتے ہیں ان سے پوچھ دیکھو، تمہارے پاس یقیناً تمہارے پروردگار کی طرف سے برحق کتاب آ چکی، تو تم نہ تو ہرگز شک کرنے والوں سے ہونا اور نہ ہرگز ان لوگوں سے ہونا جنہوں نے خدا کی آیتوں کو جھٹلایا، ورنہ تم بھی گھاٹا اٹھانے والوں سے ہو جاؤ گے۔ اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اس میں شک نہیں کہ جن لوگوں کے بارے میں تمہارے پروردگار کی باتیں پوری اتر چکی ہیں کہ یہ مستحق عذاب ہیں، وہ لوگ جب تک دردناک عذاب دیکھ نہ لیں گے ایمان نہ لائیں گے، اگرچہ ان کے سامنے ساری خدائی کے معجزے آ موجود ہوں، کوئی بستی ایسی کیوں نہ ہوئی کہ ایمان قبول کرتی تو اس کو اس کا ایمان فائدہ مند ہوتا۔ یونس علیہ السلام کی قوم جب عذاب دیکھ کر ایمان لائی تو ہم نے دنیا کی چند روزہ زندگی میں سے رسوائی کا عذاب دفع کر دیا اور ہم نے انہیں ایک خاص وقت تک چین کرنے دیا، اور اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اگر تیرا پروردگار چاہتا تو جتنے لوگ روئے زمین پر ہیں سب کے سب ایمان لے آتے، تو کیا تم لوگوں پر زبردستی کرنا چاہتے ہو تاکہ سب کے سب ایماندار ہو جائیں؟ حالانکہ کسی شخص کو یہ اختیار نہیں کہ بغیر اذن خدا ایمان لے آئے، اور جو لوگ اصول دین میں عقل سے کام نہیں لیتے انہی لوگوں پر خدا کفر کی گندگی ڈال دیتا ہے۔ اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تم کہہ دو کہ ذرا دیکھو تو صحیح کہ آسمانوں اور زمین میں خدا کی نشانیاں کیا کچھ ہیں، مگر سچ تو یہ ہے اور جو لوگ ایمان نہیں قبول کرتے ان کو ہماری نشانیاں اور ڈراوے کچھ بھی مفید نہیں۔ سبیل قرآن، ہدایت کا راستہ۔